الأولين والآخرين خير المبشرين والمنذرين الملقب بطه وياسين سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا مولانا أبي القاسم محمد مجالسكم بذكر علي بن ابي طالب لعنا ذكره ذكري وذكري ذكر الله وذكر الله عبادا صلوات کرنے کے لیے آئے ہیں اپنے زمانے کے امام اور پیغمبر اسلام کی بارگاہ میں انتہائی مشہور و معروف پیغمبر اسلام کی اس حدیث کو آپ حضرات کے سامنے بطور عنوان بیان پیش کرنے کا شرف حاصل کیا گیا جس میں پیغمبر اسلام ارشاد فرما رہے ہیں زینو مجالسکم بذکر علی ابن ابی طالب اپنی مجلسوں کو زینت دو ذکر علی سے. پہلا مرحلہ, سب سے پہلا مرحلہ, ہم نے کچھ چیزوں کے اندر باؤنڈ کر دیا, کچھ چیزوں کے اندر قید کر دیا. مثلا عبادت, عبادت اگر ہم کہتے ہیں تو ہمارے ذہن میں تصور جو آتا ہے وہ صرف اور صرف نماز کا تصور آتا ہے کہ بس نماز. اگر ابھی یہاں کسی سے کہا جائے کہ بھائی عبادت کیا کیجیے تو بولیں گے صاحب مسجد آتے تو ہیں. سوال ہے کہ میں آپ سے نماز پڑھنے کے لیے جب کہہ رہے تو کہہ رہے ہیں عبادت کیا کیجیے. عبادت کے دائرے کو اتنا محدود کر دیا ہے کہ جب ہم لفظ عبادت کہتے ہیں تو ہمارے ذہن میں مصلی آتا ہے, سجدگاہ آتی ہے, تسبیح آتی ہے اور نماز آتی ہے. جبکہ عبادت کا دائرہ اتنا زیادہ بڑا ہے کہ ہر وہ کام جو اللہ کی خوشنودی کے لیے کیا جائے وہی عبادت ہے. اگر ایک انسان راستے سے ایک تنکا اس غرض سے اٹھا کے ہاتھ پھینک دیتا ہے کہ سڑک اچھی لگے اور سامنے آنے والے کسی انسان کو یہ تنکا نقصان نہ پہنچائے تو یہی چیز عبادت ہے. اسی طریقے سے مجلس کے دائرے کو ہم نے اتنا زیادہ محدود کر دیا ہے کہ مجلس اگر ہمارے ذہن میں لفظ مجلس بولا جائے تو ہمارے ذہن میں سب سے پہلے تو ممبر آئے گا, پھر فرش ادا آئے گا, پھر ذاکر آئے گا, اور ذاکر کو ممبر پر جانا چاہیے, اور جب جانا چاہیے تو ذکر آل محمد بیان کرنا چاہیے. یہ تمام چیزیں جب جمع ہو جائیں تو ہم اسے مجلس کہتے ہیں. جبکہ اگر مفہومی اعتبار سے دیکھا جائے تو ممبر مجلس اس چیز کا نام نہیں ہے, بیٹھنے والی جگہ کو مجلس کہا جاتا ہے. جلس, اجلاس, جہاں پر بیٹھا جائے وہاں پر اس مقام کو مجلس کہا جاتا ہے. کیوں؟ چند انسان جہاں بیٹھ کر کوئی گفتگو کرنے لگے. پیغمبر یہ چاہتے تھے کہ جس مقام پر ہمارے چار چاہنے والے جمع ہو جائیں وہاں پر اگر کوئی ذکر ہو تو ذکر علی ہو. اس کی وجہ یہ تھی کہ اگر وہاں پر ذکر علی ہوگا تو وہ جگہ شیطان کے شر سے محفوظ رہے. لیکن بہرحال ہمارے ہاں مجلس میں, عرف عام میں جس کو کہا جاتا ہے, اگر اسے ہی تصور کر لیا جائے تو پیغمبر اسلام نے کہا ہے کہ اپنی مجلسوں کو زینت دو,
علی کے ذکر سے. پیغمبر اسلام نے مولا کائنات کے ذکر سے مجلسوں کو زینت دینے کے لیے کہا, اپنے ذکر سے نہیں کہا کہ ہمارا ذکر کر سے اپنی مجلسوں کو زینت دو. اچھا چلیے, اور قیام میں عام طور پر جب کوئی انسان کسی چیز کے بارے میں کہتا ہے اور اتفاق کے بعد اگر دو انسان ہم جن سے ایک جگہ پر جمع ہو جائیں, مثلا دو شاعر جمع ہو جائیں, تو کوئی شاعر جو خود ہوتا ہے وہ یہ کبھی نہیں کہتا کہ بھائی ذرا چار شعر میں بھی پڑھوں, وہ یہ کہتا ہے ارے بھائی یہ بھی شاعر ہے ذرا چار فطرے, اور جب وہ اترنے لگتا ہے ارے بھائی آپ بھی تو ہیں آپ بھی آئیے چار فطرے, تو مسئلہ دونوں کا حل ہو جاتا ہے. یہاں مظفر امام بھی ہے, ہم بھی دو چار مصرے کہہ دیتے ہیں, تو اگر ہمیں پڑھنا ہو تو ہم پہلے مظفر امام کو پڑھوائیں گے. کیوں؟ اس لیے اگر خود سے بیٹھیں گے نہیں, بیٹھیں گے تو شرم لگے گی, تو ہمیں پتا ہے کہ جب ہم ان کے لیے کہیں گے تو یہ شرمی شرما کہیں گے صاحب آپ بھی تو پڑھیے, تو مسئلہ حل ہو جائے گا. پیغمبر اسلام نے جب یہ خود اپنے لیے نہیں کہا تھا, آدم کے لیے کہہ دیتے اپنی مجلسوں کو زینت دو ذکر آدم سے, اپنی مجلسوں کو زینت دو ذکر نوح سے. بہرحال یہ وہ پیغمبر تھے کہ جو پروردگار عالم نے تبلیغ دین کے لیے بھیجے تھے. اچھا کسی پیغمبر کو نہ کہتے, کم سے کم پانچ اول العزم پیغمبر تھے, ان کے لیے کہہ دیتے کہ ان اول العزم پیغمبروں کے ذکر سے اپنے ذکر کو زینت, اپنے ذکر کے اپنی مجلسوں کو زینت دو. لیکن نہیں عزیزان محترم, میں تھوڑا سا اور اپنے بھائیوں کے ذہنوں کے قریب ہو جاؤں. آج ہمارے ہاں جو سکہ چل رہا ہے وہ سب کے ذہنوں میں محفوظ ہوگا, جو ایک روپے کی نوٹ اور پانچ روپے کی نوٹ اور دس روپے کی نوٹ, اور جو ہمارے ہم عمر ہے شاید وہ جانتے ہوں گے, ہم لوگوں کے زمانے میں ایک روپے کا نوٹ بھی چلتا تھا, اور ایک ہی کا نہیں بلکہ دو کا نوٹ بھی چلتا تھا. اب آج کہیں پرانا نوٹ اگر آپ نکال کے لے جائیے اور کسی دکان پر دینا چاہیے تو کیا کوئی لے گا؟ کوئی نہیں لے گا. کیا کہے گا؟ کہ یہ سکہ متروک ہو چکا ہے, یہ سکہ ریجیکٹ ہو چکا ہے, یہ سکہ آج کے مارکیٹ میں نہیں چلے گا. نہیں, اور اوپر چلے جائیے, ایک زمانہ وہ تھا جب کوڑیاں چلتی تھی, اس کے بعد ہاتھوں کے بنائے ہوئے سکے چلنے لگے, پھر اس کے بعد انگریز حکومت آئی اس کے سکے چلے. کہنے کا مقصد یہ تھا کہ وہ سکے جو اس دور میں چلتے تھے کیا آج کے دور میں وہ اپنی اوقات کھو چکے ہیں؟ کیا اس میں کے سکے وہ سکے نہ رہے؟ کہا نہیں, سب سکے ہیں. کہا وہ زمانہ ختم ہو گیا ہے. بس عزیزان محترم, یہی تو ہم بھی سمجھانا چاہتے ہیں. آدم کا زمانہ تھا, قبول ہے, نوح کا زمانہ تھا, قبول ہے, ابراہیم و اسماعیل و اسحاق و یونس و یوسف کے زمانے تھے, قبول ہے. لیکن آج اگر دنیا کسی کے نام پر قائم ہے, یا تو علی کے نام پہ قائم ہے یا اولاد علی کے نام پہ قائم ہے. پھر اٹھتا ہے سوال. میں نے ابھی ایک مثال دی تھی
कि अगर आज बच्चों से कोई बात कहिए तो वो फौरन नहीं कर देते हैं। मुझे कि बेटा गिलास उठा लाइए, क्यों उठा लाए, किस लिए उठा लाए। हम लोग का बचपन और था जब माँ बाप कहीं भेज देते थे सर झुका के चले जाते थे। आज के बच्चे अब पेट जमाने के हैं, वहां पर ये फौरन होता है क्यों बेटा पानी पीना, जी उठा ले रहे हैं, ऐसा नहीं उठाते नहीं उठाते हैं, लेकिन सवाल तो पैगंबर इस्लाम की बारगाह में हम भी तो सवाल कर सकते हैं, या रसूल अल्लाह हम क्यों अली का जिक्र करें, हम आपका जिक्र क्यों ना करें, क्या आप अशरफे अंबिया नहीं है, क्या आप अशरफे खल्क नहीं है, क्या आपको सबसे पहले इस दुनिया में पैदा नहीं किया गया, आपके होते हुए हम अली का तस्करा क्यों करें। बस अजीजों इसीलिए पैगंबर इस्लाम ने बात की हदीस को इस हदीस से मरबूत कर दिया है, ज़य्यनू मजालिसकुम बिज़िक्र अली इब्ने अबी तालिब ले अन्ना ज़िक्रहू ज़िक्री। तुम ये ना समझना कि अली का जिक्र सिर्फ अली का जिक्र है, बल्कि अली का जिक्र मेरा जिक्र है। पैगंबर ने ये नहीं कहा कि मेरा जिक्र अली का जिक्र है, जानते थे कि आने वाले मुअर्रखीन अली के जिक्र को बालाए ताक रख के सिर्फ सुरमाओं का ज़ुल्फ का जिक्र करके पैगंबर की सीरत को मिट्टी में मिलाते गुजारिश करूंगा
دعوت زلاشیرہ نے علی کے کل کتاب کا عالم ہونے کو پوری دنیا کے سامنے اجاگر کر دیا کہ جب پیغمبر اسلام نے اللہ صلوات داروں کو جمع کیا ہے اور اس رشتہ داروں کے جمع کرنے کے بعد اللہ کے دین کو پیش کیا ہے. اللہ ایک ہے, میں اس کی جانب سے رسول بنا کر بھیجا گیا ہوں, کون ہے تم میں جو میری رسالت کی گواہی دے. آج جو میری رسالت کی گواہی دے دے گا, آج دنیا جھگڑ رہی ہے لڑ رہی ہے کہ بعد پیغمبر اسلام جانشین پیغمبر جانشین پیغمبر جانشین پیغمبر ہادی ملت رہبر امم, اس پر جھگڑا ہی نہ ہوتا. قسم خدا کی ایک ہاں پیغمبر اسلام کے اس سوال کے اوپر سارے جواب خود بخود مہیا کر دیتی. لیکن تاریخ نے بتایا کہ جس وقت پیغمبر اسلام نے باقاعدہ طور پر کہا ہے کون ہے جو میری رسالت کی گواہی دے گا, اس وقت مجمع پر ایسا سکوت طاری تھا کہ جیسے سب کے سروں پر تائر بٹھا دیے گئے, کوئی نہیں تھا. ہاں اگر کوئی اٹھا تو ایک کافر اٹھا, اور اٹھنے کے بعد اس نے پیغمبر اسلام کی گواہی تو نہ دی, لیکن ہاں وہی کیا جو عام طور پر اس طرح کے جلسوں میں اس طرح کے مزاج والے کیا کرتے ہیں. انہوں نے فوراً کہا کہ ان کی باتوں کو نہ سننا, یہ جادوگر ہیں, ان کا جادو نہیں دیکھا. اتنا بڑا سالن کا پیالہ تھا, اتنے لوگوں نے کھایا پھر بھی ختم نہیں ہوا. جہاں معجزات کو جادوگر اور چمتکاری طور پر دیکھا جائے گا, وہاں پر عقلیں دھوکھا کھائیں گی, عقلوں کو راستہ نہ ملے گا. یاد رکھیے گا وہاں پر انسان پوری طریقے سے عقل و خرد کے ساتھ اپنی عقل کو بروئے کار لائے گا, خود بھی کامیاب ہوگا, معاشرہ بھی کامیاب ہوگا. تو اس وقت اگر کوئی اٹھا تو وہ اٹھا, اور اس نے اٹھنے کے بعد یہ نہیں کہا بلکہ لوگوں کو بھگایا. وہاں پر بھی تاریخ نے لکھا, میں تو تاریخ آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں, کہ ایک 8 سال کا بچہ اٹھا, دنیا اس کے سر کو دیکھ رہی تھی, پیغمبر اسلام اس کے اندر چھپے ہوئے عصمت کے نور کو دیکھ رہے تھے. 8 سال کا بچہ اٹھا, پیغمبر اسلام نے گواہی قبول نہیں کی. ایک دن ہو گیا, دوسرا دن آ گیا, تیسرا دن آ گیا, آج بھی وہی الفاظ ہیں, وہی کھانا ہے, وہی لوگ ہیں اور وہی الفاظ ہیں. آج جو رسالت کی گواہی دے گا وہی وسیع و وزیر و خلیفہ ہوگا. مسئلہ غدیر تک کھچ کے نہ جاتا اگر یہاں پر کوئی بھی کھڑا ہو جاتا, لیکن تاریخ نے پھر وہی لکھا, 8 سال کا بچہ کھڑا ہوتا. میں گواہی دیتا ہوں, لیکن آج علی کو بٹھایا نہیں گیا ہے, بلکہ پیغمبر اسلام نے مولا کائنات کے شانوں پر ہاتھ رکھ کے کہا ہے, یا علی آپ میرے وسیع بھی ہیں, وزیر بھی ہے, خلیفہ بھی ہے, جانشین بھی ہے. عزیزو ابھی آپ نے دیکھا پیغمبر اسلام نے آج علی کے دونوں شانوں کو پکڑا ہے, لیکن انداز بدلا ہے. آئیے آپ کو ایک میدان تک لے کے چلے جسے میدان غدیر کہا جاتا ہے, انداز یہی ہے لیکن تھوڑا سا بدلا ہے, ہاتھ وہی ہے, شانیں وہی ہے, لیکن آج رکھا نہیں گیا ہے بلکہ اٹھایا گیا ہے. میدان غدیر میں ہاتھوں پر اٹھا کے کہا من کنت مولا ہو وہاں علی کیوں مولا. بس عزیزان محترم ایک جملہ کہنے کا تو حق ہے, اب دنیا یہ نہ کہے کہ مولا رسول اسلام نے اپنے جانشین کا فیصلہ نہیں کیا, رسول اسلام نے اپنے جانشین کا نام نہیں بتایا. دنیا تاریخ پڑھ لے, زلاشیرہ سے اور غدیر تک کی پوری تاریخ پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے, بس زلاشیرہ پڑھ لے اور غدیر پڑھ لے اور یہ جملہ سن لے, زلاشیرہ انتخاب کا نام ہے, غدیر انتخاب کا نام ہے.
کائنات کے فضائل کون بیان کر سکتا ہے اور مولا کائنات کے فضائل کا حصہ کون کر سکتا ہے. یہ وہ ہے, آج دنیا کہتی ہے کہ ہم پیغمبر اسلام سے مولا کائنات کی ذات کو بہا دیتے ہیں, غرو کرتے ہیں. اس کی مجال ہے جو پیغمبر اسلام کی ذات کے برابر بھی مولا کائنات کو لانے کی کوشش کرے. اس لیے کہ ہم تو خود پیغمبر اسلام کا نہیں بلکہ مولا کائنات کا جملہ آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں. من عبید عبید محمد, میں محمد کے غلاموں میں سے ایک غلام ہوں. علی نے کبھی یہ نہیں کہا. آج عزیزو اگر اس دنیا میں کسی کو کسی کی رشتہ داری کا شرف حاصل ہو جائے جو ذرا مرتبے میں اعلیٰ ہو, رتبے میں بڑا ہو, آپ جانتے نہیں ہم فلاں کے داماد ہیں, آپ جانتے نہیں ہم فلاں کے بڑے بھائی ہیں, فلاں ہمارے رشتہ دار ہیں. سوچئے کہ جو زمانے کے رسول کا چچا زاد بھائی ہو, جو زمانے کے رسول کا داماد ہو, اگر یہ شرف کسی کو مل جائے تو وہ صرف یہی کہ داماد جانے دیجئے, وہ یہی کہنا پھرے گا وہ ہمارے چچا زاد بھائی ہیں, وہ ہمارے بھائی ہیں, وہ ہمارے بھائی ہیں. لیکن تاریخ میں دو ہی ہستیاں ایسی گزری ہیں کہ جنہوں نے کبھی اپنے بھائی بڑے بھائی کو بھائی نہیں کہا ہے بلکہ ہمیشہ اپنے آپ کو غلام کہا ہے, اور دونوں شخصیتیں ایک دوسرے سے مربوط ہیں. ایک باپ ہے, ایک بیٹا ہے. پوری زندگی نالی نے رسول کو بھائی کہا ہے, یا رسول اللہ, یا نبی اللہ, اور پوری زندگی نہ عباس نے حسین کو بھائی کہا ہے. یہاں بھی اثار, وہاں بھی اثار. یہاں فاطمہ بنت اسد کا اثار, وہاں فاطمہ بنت کلابیہ کا اثار. تو عزیزان محترم کون اس رتبے تو کون اس رتبے تک پہنچ سکتا ہے؟ اور پھر مولا کائنات نے کبھی اپنی ذات پر فخر نہیں کیا ہے. آج اگر میں فخر کرنے لگوں کہ جو کچھ میں آپ کی خدمت میں بیان کر رہا ہوں سب میری ذاتی کاوش ہے, سب میں نے اپنے ذہن سے پیدا کیا ہے, غلط ہوگا. اس لیے بزرگ سب کتابوں میں لکھ کے چلے گئے ہیں, ہمارا کام ہے ان کتابوں سے نکال کے آپ کے سامنے پیش کرنا. لیکن ایسا مولا کائنات کے پاس تو نہیں تھا کہ مولا کائنات سے پہلے بھی آدم, نوح, ابراہیم, اسماعیل یہ سب لکھ لکھ کے چلے گئے ہوں, اور پھر علی یہ کام ہے ان کتابوں سے نکالنا اور اس کے بعد نہج البلاغہ کو جمع کر دینا. نہیں, مولا کائنات کی کتاب قرآن کے بعد ایسی کتاب ہے جسے قرآن کے بعد موجداتی کلام کہا جا سکتا ہے, اور جس کا ذکر میں نہیں کرتا, بڑے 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 محققین کہہ گئے ہیں. لیکن عزیزوں میں بات کر رہا تھا علی کے علم کے حوالے سے, کہیں پر یہ نہیں کہا کہ میرا علم جو ہے وہ ذاتی علم ہے, میں نے اس علم سے. لیکن ہاں یہ ضرور کہا کہ پیغمبر اسلام نے مجھے علم ایسے بھرایا ہے جیسے چڑیا اپنے بچے کو دانا بھراتی ہے. عزیزوں دنیا میں چڑیا ہی ایسی ہے کہ جو اپنے بچوں کو وہی چگاتی ہے جو چگ کے لاتی ہے. پیغمبر اسلام جو علم وہاں سے لے کے آئے, نہ ماہیت بدلی, نہ حیات تبدیل کی, جو علم وہاں سے لائے تھے بے آئے نے علی تک پہنچایا, اور علی نے اس کے اوپر کبھی فخر نہیں کیا بلکہ کہا کہ پیغمبر اسلام نے مجھے جو علم کے باپ تعلیم کیے ہیں. اب یہ کمال علی ابن ابی طالب تھا. آپ مجھے ایک چیز بتا دیجئے اور اس چیز سے میں اگر دس چیزیں ایجاد کر لوں تو اس چیز کو میرا کمال کہا جائے گا. علی کو علم پیغمبر حاصل ضرور ہوا, لیکن علی نے کیا کہا؟ پیغمبر نے مجھے علم کے ہزار باب تعلیم دیے اور میں نے ہزار باب سے ہزار باب کھولے. عزیزان محترم کوئی ایسا اس لائق اس قابل ہو تو کہ جو اس علم کے مرتبے تک جائے اور جانے کے بعد مسجد کوفہ کے ممبر سے اعلان کرے, سنونی سنونی قبل ان تفقدونی, پوچھ لو قبل اس کے کہ میں تمہارے درمیان سے نہیں چلا جاؤں. یہ تو ہم لوگ ترجمہ کر دیتے ہیں قرآن عربی میں. پوچھ علی جانے والی شخصیت کا نام نہیں ہے, علی موجود ہے. جاتا وہ ہے جو آتا ہے, جو بھیجا جاتا ہے قبل اس کے کہ تم مجھے کھو دو.
علی جانتے تھے میں کون سا خزانہ ہوں. خزانے کو کھو جانے کا اندیشہ زیادہ رہتا ہے. اور عزیزو یہ تو ہماری, میں اپنے آپ کو کہہ رہا ہوں, میری کم علمی ہے کہ میں اکثر پڑھتا ہوں کہ علی نے بس سلونی سلونی ایک بار نہیں متعدد بار کیا ہے. اور آج کی شب جس شب میں ہمارا بیٹھے, آج کی شب بھی چاہنے والے بستر کو گھیرے ہوئے ہیں. ایک سے ایک پڑھ کے چاہنے والا, حذیفہ, اسقف بن نباتا, حجر بن ندی, ایسے موقع پر علی کہہ رہے ہیں سلونی سلونی قبل ان تفقدونی, یا علی خیر تو ہے. ایسے ماحول میں, اس طرح کے ماحول میں, اور پھر یا علی کون نہیں جانتا ہے آپ کو, آج اغیار کا مجمع نہیں ہے, آج سب اپنے ہیں. یہ حجر بن عدی ہیں, یہ اسبق بن نباتا ہیں, یہ حذیفہ ہیں, یہ اور آپ کے چاہنے والے ہیں. آخر آپ کہنا کیا چاہتے ہیں؟ پھر حجر کہہ رہے ہیں, مولا کائنات کے چہرے پر ایک پٹی بندی ہوئی ہے, آپ مسائل میں بھی سنیں گے. ایسے ماحول میں آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ علی بتانا چاہتے ہیں دنیا والوں کو, دنیا والوں دیکھو سر پر زخم ہے, اور زخم سر بھی ایسا ہے کہ مغز دکھائی دے رہا ہے, لیکن ایسے ماحول میں سلونی کا دعویٰ کر کے میں دنیا والوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ دیکھو جب ایسا زخم سر جانشین پیغمبر کے دماغ کو خراب نہیں کر سکتا تو پیغمبر کے سامنے بخار کی کیا حیثیت ہے. ایک صلوات پڑھ دے محمد. میں نے آپ کی زحمت کو تمام کر دیا, آپ حضرات مصروف ادا ہیں, مصروف ادا ہیں, اور انشاءاللہ تعالی جیسا میں نے ابھی کہا مسلسل مصروف ادا آپ کو رہنا ہے. ندیم صاحب بھی اعلان کر چکے ہیں, ان کا اعلان بھی آپ سماعت کر چکے ہیں, 5 بجے صبح ان کے ادا خانے سے تابوت اٹھے گا. میں نے بھی اپنے یہاں اعلان کیا ہے, پھر دوبارہ اعلان کیے دے رہا ہوں, 1:30 بجے انشاءاللہ تعالی مولانا غلام عسکری ہال میں مجلس ادا شروع ہو جائے گی. 6 بجے ہم لوگ نبلٹ تراہے پر پہنچ جائیں گے. آپ حضرات امید ہے کہ پابندی وقت کے ساتھ, عزیزو عام طور پر ہوتا یہ ہے ہمارے سماج میں جب کسی کے ہاں کوئی حادثہ ہو جاتا ہے تو باقاعدہ اعلان یہ کیا جاتا ہے کہ مثلاً 3 بجے شام کو مٹی اٹھے گی. چاہنے والے اتنا زیادہ محبت کرتے ہیں کہ وقت پر پہنچ جاتے ہیں. کیوں کہ نہیں موضوع صاحب ذرا سا غم کا مسئلہ ہے, تھوڑا پہلے ہی پہنچ جائیں گے تو کیا ہوا, جس کے یہاں آزاد ہوئی ہے, جس کے یہاں حادثہ ہوا ادھر, اس کے دل کو ڈھارس تو ہوگی کہ چلو ہمارے بلانے پر وقت پر ہمارے چاہنے والے آ گئے. کیا علی سے کوئی کتنی محبت کرتا ہے یہ ثبوت تو کل کی صبح بتائے گی کہ ہم کس وقت آخر اپنے مقام سے اٹھ کر وا علی وا حیدرا یا علی یا مولا کرتے ہوئے اپنے اپنے مقام پر علی کا تابوت اٹھانے کے لیے جمع ہو جائیں گے. اور صرف ہمیں کل رسول کو پرسا نہیں دینا ہے, کل ہمیں فاطمہ کو پرسا دینا ہے, کل ہمیں زینب کو پرسا دینا ہے, کل ہمیں کلثوم کو پرسا دینا ہے. نہیں نہیں, کل تو ہمیں اپنے زمانے کے امام کو پرسا دینا ہے. مولا غلام حاضر ہیں, ہم آپ کی خدمت میں آپ کے جد کا پرسا پیش کرنے آئے ہیں. بس عزیزو مات تمام ہو رہی ہے, ابھی یہاں سے پھر آپ مجلس میں جائیں گے, دیر رات میں آپ کو وہاں سے فرصت ملے گی, مختصر وقت میں آپ سحری کریں گے اور جلدی سے آپ نماز کے لیے آمادہ ہو جائیں گے. میرے بھائیوں میں یہ نہیں کہتا آپ آج کی رات سحری باقاعدہ کریں گے, لیکن ہاں تھوڑا سا پانی تو پیئیں گے, تھوڑی سی روٹی تو تناول کریں گے. تصور کیجئے کہ آج خانہ زہرا میں سحری کا انتظام کیا ہوگا, آج وہاں روٹیاں کون پکائے گا, زینب کو کون کھلائے گا, ام کلثوم کس طریقے سے سحری کرے گی. نصف شب کے بعد علی آنکھیں بند کر لیں گے, اس کے بعد غسل و کفن کا اہتمام ہونے لگے گا. اس ماحول میں زینب کیا سحری کرے گی, ام کلثوم کیا سحری کرے گی. جزاکم اللہ خیر الجزا, خدا کوئی غم نہ دے سوائے غم مظلوم کربلا کے. بس ابھی تو بات تمام ہو گئی, بات کو لے کے مسجد سے چاہنے والے بیٹے چلے, اور چلنے کے بعد اپنے باپ کو خانہ زہرا اپنے گھر میں لے کے آ گئے. چاہنے والی بیٹیوں نے جب باپ کو زخمی دیکھا تو بیتا
کو گلے سے لگا لیا. اے بابا میرے روزہ دار بابا کو کس نے زخمی کیا, میرے بابا کو کس نے سرب لگا دی, اے بابا یہ خون سے داڑھی کس نے سفید کر دی, اے میرے بابا ابھی تو آپ ساتھ ساتھ گئے تھے یہ کیا ہو گیا. جزاکم اللہ خیر الجزا. بس اس کے بعد عزیزوں آہستہ آہستہ علی پہ نقاہت طاری ہونے لگی کہ ایک مرتبہ علی نے محسوس کیا کہ ابھی بھی گھر کے باہر کافی افراد موجود ہیں. آہستہ سے آنکھیں کھولی, امام حسن کو قریب بلایا, آواز دی, بھیا اے میرے لال, اے میرے بیٹے, اے میرے پارے جگر, ان چاہنے والوں کا شکریہ ادا کر دو اور ان سے کہہ دو کہ ابھی اپنے اپنے گھروں کو چلے جائے. امام حسن باہر آتے ہیں, آنے کے بعد ان چاہنے والوں کا شکریہ ادا کرتے ہیں, آواز دیتے کہ بابا نے آپ سب کو دعائیں دی ہیں, شکریہ ادا کیا ہے اور کہا ہے کہ اب سب آپ اپنے گھر کو چلے جائیں. آتے ہیں دروازہ بند کر لیتے ہیں, لیکن کچھ دیر کے بعد محسوس یہ ہوتا ہے کہ ابھی بھی کچھ لوگ ہیں جو باہر دروازے کے اوپر کھڑے ہوئے. عزیزوں کیوں نہ ہو, چاہنے والا امام, اتنا رحم دل امام, اتنا کریم امام جس کا اس حالت میں ہو, اس کے چاہنے والے کو کیسے آخر تاب آئے گی. پھر آتے ہیں امام حسن, کیا دیکھتے ہیں کہ کچھ چاہنے والے ہیں جن میں اسبق بن نباتا بھی ہے. آنے کے بعد کہتے ہیں کہ بھائی ہم نے تو آپ سے کہا تھا کہ آپ کا شکریہ, اب آپ اپنے گھر کو جائیے. ہاتھوں کو جوڑ لیتے ہیں, آقا ایک بار اور علی کی زیارت کرا دیجئے, اے میرے آقا ایک بار مجھے اپنے مولا کی زیارت کرا دیجئے. بیٹے باپ کے پاس آتے ہیں, بابا اسبق اجازت چاہتے ہیں. اسبق کو آہستہ سے گھر میں لایا جاتا ہے. اب اسبق کا بیان تھا کہ جس وقت علی مسجد سے آئے تھے تو سر پر کوئی پٹی نہیں بندھی تھی, لیکن اب جب میں نے علی کو دیکھا تو کیا دیکھا کہ زرد رنگ کی پٹی بندھی ہوئی ہے اور وہ اتنی زیادہ زرد ہے کہ میں تمیز نہ کر سکا کہ علی کے جلد کا رنگ زیادہ پیلا ہے یا علی کے سر پر جو پٹی بندھی ہے اس کا رنگ زیادہ پیلا ہے. کیوں کہ اتنا زیادہ خون بہ چکا تھا کہ علی کا چہرہ پیلا پڑ چکا تھا. میں کہوں گا اس وقت ذرا غور سے دیکھو, علی کے چہرے پر ایک زخم ہے نا, علی کے سر پر ایک زخم ہے نا, اس کے بعد اتنا زیادہ پیلا پن آ گیا کہ چہرہ بالکل پیلا نظر آنے لگا. اسبق میرے ساتھ کربلا چلو, ایک زخم نہیں ہے, 19 سب ہے زخم. Oh.